अस्सलाम वालेकुम नादिर बलोच एक नई वीडियो के साथ हाजिर खिदमत हूँ। आज की इस खसूसी वीडियो में 3 मौज़ूआत हैं जिनके ऊपर बात करनी है। सबसे पहले बात करेंगे इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा का केस गिरफ़्तारी से लेकर आज टिल टुडे कहाँ तक पहुँचा, उस केस में क्या पेशरफ्त है और इस्लामी नज़रियाती कौंसिल ने इस केस को ख़राब करने में कितना किरदार अदा किया, इस पर बात करेंगे। क्योंकि आज मैं बाकायदा इस अदालत में भी गया था जहाँ पर केस की समाअत है, उन वकील से भी मिला और शख्सियात भी इसकी इन्फॉर्मेशन शेयर करनी है। और साथ ये बताना जनाब कि TLP से मुतल्लिक आज हुकूमती एक अहम वज़ीर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में बहुत सारे दावे किए गए, उनका भी जायज़ा लेना है। और तीसरी खबर ये है कि पंजाब में कहते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट और मरियम में लड़ाई हो गई है। इस लड़ाई की वजह क्या है और नवंबर क्यों इम्पॉर्टेंट है, ये तमाम बातें आपके साथ शेयर करेंगे। इससे पहले कि हम आगे बढ़े, आपसे दरख्वास्त है कि अगर आपने हमारे इस नए यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो का आपको नोटिफिकेशन मिल सके। यूँ आपका और हमारा ताल्लुक जो है वो जुड़ा रह सके। और आखिर में कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा का केस चल रहा है पिंडी की कोर्ट नंबर 1 में, जहाँ पर जज मोहम्मद तारिक जो हैं, याकूब जो हैं, वो इस केस को समाअत कर रहे हैं। इससे पहले जितने भी ब्लास्फेमी के जो केसेस हैं वो बहुत सारी हद तक इन्हीं जज के पास जो है वो ज़ेर समाअत है। 5 से 6 अफराद को चंद माह पहले सज़ाए मौत दे चुके हैं और यूँ ये एक हाई प्रोफाइल केस भी इनके पास है। और पिछली जो समाअत थी उसमें मैंने कुछ बातें आपके साथ शेयर की थी, लेकिन मैंने ये आपको बताया था कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा जितना बड़ा नाम है सोशल मीडिया के ऊपर और डिजिटल स्पेस के ऊपर, उस तरह इस केस की यानी कि क्या कहते हैं उसको, सहाफ़ियों की तरफ से उसको संजीदा नहीं लिया गया या कोशिश नहीं की गई। तो बहरहाल मैंने आपसे वादा किया था कि मैं इसके लिए मैं चाहूँगा भी, इसी सफ़र भी करूँगा। और ज़ाहिर है कि मुझे पिंडी जाने में टाइम लगता है और वहाँ पर टाइम निकालना पूरा एक दिन खर्च होता है। तो आज वो पूरा दिन मैंने खर्च किया और अब तक इन्फॉर्मेशन आपके साथ जो शेयर की जा सकती है वो शेयर करूँगा, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें जो है वो बहुत हसास हैं, सब जुडिस हैं, ज़ेर समाअत हैं और मुझे भी मना किया गया है कि आप इसके ऊपर आपने बात नहीं करनी। और मुझे बतौर प्रोफेशनल सहाफ़ी भी मुझे ये चीज़ पता है कि इन मौज़ूआत पर बात नहीं करनी, क्योंकि 295C लग चुका है और 295C की जो पेनल्टी है वो बहुत ख़तरनाक है। लिहाजा हम चाहेंगे कि ये फेयर ट्रायल हो, कोई असरअंदाज ना हो। लेकिन वेरी अनफॉर्चुनेट कि इस केस के ऊपर इस्लामी नज़रियाती कौंसिल ने किस तरह असरअंदाज हुई। बेसिकली तो जो NCCA उन्होंने जब बाकायदा एक एप्लीकेशन मूव की और यहाँ पर मुझे पता चला कि एक साहब ने उनसे रब्ता किया कि आपने तो केस को ख़राब कर दिया, क्या किया आपने और ऐसा क्यों किया है। तो उन्होंने जवाब दिया, जनाब कि हम ये तो केस है ही नहीं, कुछ फारिग हो जाएगा, ये तो केस बनता ही नहीं है। हम इसलिए हमने उलमा से राय ली है कि नकल कुफ्र करना क्या है, तो उसमें जब राय आ जाएगी तो बरी हो जाएंगे। तो उन्होंने कहा कि आपने गलत काम किया, वहाँ मुझे बैठे हुए अफराद हैं वो इस तरह आपकी मर्ज़ी के मुताबिक नहीं देंगे। लेकिन बहरहाल वो हो गया, इस्लामी नज़रियाती कौंसिल ने उसके ऊपर अपनी राय भी दे दी, फतवानुमा राय। इस पर मैं वीडियो का चुका हूँ और फतवानुमा राय जो है उसने इस केस के ऊपर मुमकिन है कि इस केस में सज़ा जो है वो नहीं होनी थी और केस ने डिस्चार्ज हो जाना था, लेकिन इस फतवानुमा राय की वजह से अब ये मामला ट्रायल में चला गया और ट्रायल प्रोसीड हो रहा है। लेकिन अभी बात यह कि अगले चंद दिनों की बात कर रहा हूँ, क्योंकि 5 नवंबर से पहले ये काम होना है। और बाकायदा इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा की तरफ से अपने वकला को, अपने जो उनके वो हैं, उनको कह दिया गया है कि आप हाई कोर्ट में बेल मूव करें और इस पर काम करें और उस बेल के ऊपर काम शुरू कर दिया गया है। और अगर ये रिजेक्ट होती है हाई कोर्ट में तो फिर सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया जाएगा बेल के लिए। और अहम बात यह कि जो गुजरात के साहब थे उमैर कादरी, जिनकी दरख्वास्त के ऊपर ये केस बना, अब उसका यह है कि उमैर कादरी साहब को तो इस केस से अलग कर दिया गया है। जो यानी कि प्राइवेट अफराद थे उन सबको अलग कर दिया गया। वो अब इस केस में बतौर यानी कि एक दरख्वास्त गुजार नहीं है। दरख्वास्त गुजार अब NCCA रियासत है और ये रियासत जो है केस को लेकर चल रही है। और अदालतों में जितनी भी बहस हो रही है, या तो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा के जो वकील हैं वो कर रहे हैं, ताहिर अयूबी साहब, और इसके अलावा एडवोकेट है वो, इसके अलावा जो FIA के जो प्रोसिक्यूटर हैं वो इस केस को आगे लेकर चल रहे हैं। गुज़श्ता समाअत पर क्योंकि वकला में बाकायदा
الیکشن ہو رہے ہیں تو اس وجہ سے اس کی سماعت نہ ہو سکی. اور اہم بات یہ ہے کہ اگست سے گرفتاری ہوئی اور اب تک اب میں آج بات کر رہا ہوں ہاں تو ابھی تک ایف آئی اے کی جانب سے این سی سی اے کے جانب سے کوئی چالان پیش نہیں کیا گیا، چالان عدالت میں جمع نہیں کرایا گیا. چالان کے ساتھ ہی کیس آگے بڑھتا ہے، کیس کو لے کر جایا جاتا ہے. لہٰذا اس کا جو ہے کوئی سلسلہ جو ہے ابھی تک اس طرح نہیں ہوا اور یہ سلسلہ جو ہے ابھی چلے گا. اور تا وقت یہ کہ ہائی کورٹ جو ہے بیل کی جو ضمانت ہے وہ ایکسیپٹ کر لے، ورنہ تو یہ ہے کہ یہاں پر 13 سال بھی 285 مقدمہ چلتے 13 سال بعد باعزت بری کر دیا. بھئی آپ نے 13 سال ابھی لیٹسٹ ایک فیصلہ ہے، 13 سال آپ نے اس بندے کو رکھا اور اس کے جو 13 سال جیل میں وہ گلا سڑا، اس کا کاروبار برباد ہوا، سب کچھ برباد ہوا، اس کا کون جواب دے؟ اب 13 سال بعد عدالتوں نے یہ اس طرح کرنا ہے. لہٰذا ہم توقع کرتے ہیں کہ اس کیس کے اوپر بھی عدالت میرٹ پر دلائل سنے اور میرٹ پر فیصلہ کرے اور کسی بھی جو ہے اس دباؤ کا شکار نہ ہو. میں چاہوں گا کہ 5 نومبر کے بعد بہت ساری چیزیں اس کیس سے جڑی ہوئی انفارمیشن ہے جو میں آپ سے شیئر کروں گا فی الحال، کیونکہ چیزیں جو ہیں وہ بہت ساری ایسی ہیں کہ حساس ہیں. ابھی نہیں کرا لیکن میں کوشش کروں کہ 2 ہفتوں بعد آپ کے ساتھ ایک بڑا تگڑا انٹرویو بھی کروں گا کسی کا، اور انفارمیشن بھی آپ کو شیئر کریں گے اور آپ کو بتائیں گے کہ جناب ہو کیا رہا ہے. تو بہرحال ابھی اسلامی نظریاتی کونسل کا جو معاملہ ہے اس کو بھی انجینئر محمد علی کی جو ٹیم ہے وکلاء کی کونسل ہے وہ ان کو ہدایت دے دی گئی ہے کہ وہ اس کو چیلنج کریں. ایک تو یہ ہے کہ اسحاق خاکی صاحب ہیں، انہوں نے چیلنج کیا ہوا ہے، اور یہ اسلامی نظریاتی کونسل کا جو معاملہ ہے وہ 5 نومبر کو فکس ہو چکا ہے. 5 نومبر کو اسلام آباد ہائی کورٹ سنے گی، لیکن اس سے پہلے انجینئر محمد علی مرزا بھی اس کے درخواست دائر کریں گے. اور یہ جو اسلامی نظریاتی کونسل نے اپنے اختیارات سے تجاوز کیا ہے اس کو جو ہے وہ چیلنج کریں گے. اور ظاہر ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ پہلے ایک درخواست ہے اور دونوں درخواستوں کو کلب کر کے سنے گی اور یہ سماعت ہوگی 5 نومبر کو. لیکن اس سے پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ میں بیل کی ضمانت بھی اپلائی کی جا چکی ہوگی. اب آتے ہیں جناب اس کی طرف کہ تحریک لبیک پاکستان کی جانب سے آج جو کچھ ہوا پچھلے 13 اکتوبر کے بعد سے آج 22 اکتوبر ہے، تو ماشاءاللہ 9 دن بعد پنجاب حکومت کی باضابطہ طور پر ترجمان نے ایک پریس کانفرنس کیا. اس میں کچھ فوٹیجز جو ہیں وہ پلے کی گئی ہیں اور بتائے گئے، اور ساتھ وہ یہ دھمکی بھی دے رہی ہیں کہ 3800 افراد ہم نے لسٹ کیے ہیں کہ جو تحریک لبیک کے فائنینسر ہیں، جو ان کو فائنینس کرتے ہیں، اور اگر سلسلہ جاری رہا اور یہ جو فائنینس کیا گیا ہے اس کے اوپر ہم جو ہے اینٹی ٹیررزم ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کریں گے. کیونکہ یہ ایک ٹیررسٹ جماعت ہے کہ جن کو جو فوٹیجز دکھائی ہیں انہوں نے کہ وہ پولیس اہلکاروں کو تشدد کا نشانہ بنا رہے ہیں، کئی جگہوں پر توڑ پھوڑ کیا ہے اور جو ہے رینجرز کے ساتھ انہوں نے ہاتھا پائی کیا، پتھراؤ کیا، لوگوں کو زخمی کیا، گھائل کیا. لہٰذا جو ان کے فائنینسر ہیں وہ ان کو بھی ہم کٹہری میں لائیں گے. پریس کانفرنس ایک طویل ہے، وہ آپ سن سکتے ہیں. میں صرف ایک خاص نقطے پر بات کر رہا ہوں کہ انہوں نے یہ بات کی ہے. اہم سوال یہ کہ جو تحریک لبیک ابھی تک ٹل ٹوڈے کالعدم نہیں ہے. ہاں حکومت پنجاب کو سفارش کی ہے، اس کا ایک ڈیو پروسیس ہے. پروسیس جب اڈاپٹ کیا جائے گا اور جب ایک جماعت کالعدم ہو جائے گی اس کے بعد اگر کوئی فائنینس کرتا ہے اور وہ کہتے ہیں نا بینڈ آؤٹ فٹ ڈکلیئر ہوتا ہے نیکٹا کی ویب سائٹ پر، پھر جا کر اگر کوئی بھی ایسی جماعت کی سہولت کاری کرتا ہے، پیسے دیتا ہے یا کوئی تعاون کرتا ہے تو وہ دہشت گردی کی اس لسٹ میں آ جاتا ہے جو پاکستان کے قوانین کے مروجہ قوانین کے مطابق ہے. اس سے پہلے اگر کسی نے فائنینس کیا ہے، سپورٹ کیا ہے، غزہ کے نام پہ کیا ہے، فلسطین کے نام پہ کیا ہے، مظلوموں کے نام پہ کیا ہے، تو یہ کوئی جرم نہیں ہے. لہٰذا وزیر اطلاعات صاحبہ تھوڑا سا اپنے آپ کو اپڈیٹ کر لیں اور اس طرح نہ کریں. کہ مطلب ہے کہ آپ قانون ایک ابھی بنا نہیں اور آپ اس کی امپلیمنٹیشن کی بات کر رہی ہیں. بنا ہوا ہے لیکن کسی کو ڈکلیئر نہیں کیا، آپ اس کو ڈکلیئر کریں. ناٹ بیڈ، بلکہ بیڈ، ویری بیڈ. اب آتے جناب مریم نواز اور اسٹیبلشمنٹ کی لڑائی ہو چکی ہے. جناب ایک ایسا شخص جس کا نام محسن بیگ ہے، آپ نے دیکھا کہ جب فیلڈ مارشل سیداث منیر جب آرمی چیف بنے تو انہی دنوں میں ان کی ایک تصویر ان کے گھر کی بیٹھک ہے، یا یہ ادھر ہے یا وہ ادھر ہے، جہاں پر بھی ہیں ایک تصویر دونوں کے بیٹھوں کی وائرل ہوتی ہے، جس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ شخص محسن بیگ فیلڈ مارشل سیداث منیر کے انتہائی قریبی دوستوں میں سے ایک ہیں، کہ جو ماضی میں جب لندن میں میٹنگز ہو رہی تھی تو وہاں پر بھی یہ جاتا رہا.
اب وہ جناب اعزاز سید کو انٹرویو دیتے ہوئے کہتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ راضی نہیں ہے، جو پنجاب میں چل رہا ہے، جو قتل عام چل رہا ہے، یہ جو ماورائے قانون اور ماورائے عدالت جو کلنگز ہو رہی ہیں، اس کے اوپر صورتحال، یعنی کہ انہوں نے یہ کہا ایک لحاظ سے یوں پورٹری کیا کہ انف از انف۔ وہ باتیں ہمیں تو بتایا تھا کہ مریم کی بہترین حکومت ہے، مریم تو بڑا زبردست چلا رہی ہے، لیکن تیفی بٹ سے لے کر مختلف واقعات اور لوگ جس طرح مارا کیا، اور جو 13 اکتوبر کا واقعہ اور چیزیں چل رہی ہیں، اب ڈسٹینس ہونا شروع ہو چکا ہے۔ بہر کچھ لوگ میسج بھی کر رہے ہیں کہ جی نومبر پتہ نہیں کیا، آپ سمجھ گئے نا کہ نومبر کا مہینہ اس تناظر میں دیکھ رہے۔ میں نے کہا دیکھتے ہیں بھائی کیا ہوتا ہے، لیکن بہرحال یہ بندہ تو خاص ہے اسٹیبلشمنٹ کا، اگر وہ بتا رہے تو اس کا مطلب کچھ نہ کچھ تو دال میں کالا ہے۔ اس کالے کی وجوہات کئی ہو سکتی ہیں، کئی راستے ہو سکتے ہیں، لیکن بہرحال 3.5 سال اسٹیبلشمنٹ نے یہ بھگت لی ہے، دیکھ لیا ہے کہ ان کو لائے ہیں جن ہیرو کو ہم نے سپورٹ کیا ہے، وہ ہیرے چل نہیں پا رہے، معیشت چل نہیں پا رہی، امن و امان قائم نہیں ہو پا رہا، ہمسایوں سے تعلق بگڑ گئے، اور یہاں تک صورتحال بن گئی کہ عالمی جو کیا کہتے ہیں فائنینسنگ تھی، بالخصوص سرمایہ کاری میں SIFC بنائی گئی، ایک ڈھیلا نہیں ہے، ایک روپیہ نہیں ہے، ایک ڈالر نہیں ہے، کوئی بڑا پروجیکٹ سٹارٹ نہیں ہوا۔ تو ہم نے کیا کیا ہے، ان مردہ گھوڑوں کے اوپر شرط لگا کر انہوں نے تو یہ 3.5 سال میں کچھ نہیں کر سکے تو پھر کیا کریں گے؟ تو ہماری ایک سوچ تو موجود ہے، دیکھتے ہیں کہ یہ کہاں تک ان لوگوں کو لے کر چلتے ہیں، اور کب تک عوامی مینڈیٹ اور عوام کی رائے کو روکا جا سکتا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنے دعاؤں میں یاد رکھیے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ ناصر۔